هر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد ذات خدا کے بعد نعرہ تکبیر آپ کی مہربانی آپ سبھی دوست پاک بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے تشریف لائے اللہ پاک حضور پاک کے صدقے ہم سب کی حاضری قبول فرمائے اور جیسی نیت ویسی مراد لیکن ادب جو ہے یہ سب سے پہلی منزل ہے ادب ہر چیز سکھاتا ہے ادب سے ہی ملتا ہے تو محبت کے ساتھ ادب کے ساتھ بیٹھیں اور اپنے دلوں کو تاجدار ختم نبوت بادشاہ کون و مکان سرور کائنات محبوب کبریا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے تصور کو رکھیں اور بولیں نعرہ تکبیر بہت مہربانی ادھر بالے بھی ذرا نعرہ رسالت دونوں ہاتھ بول کے اونچی بول کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت ابھی مزہ نہیں آیا نعرہ رسالت نعرہ حیدری بالکل ایسے ہی شاہ صاحب انشاءاللہ لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے ایسا ہی ایک وقت ہوگا جب پکاریں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے پکاریں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے لیکن سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں ہے اور پروانہ ہے جنت لیے پروانہ ہے پروانہ ہے جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے پروانہ ایک پروانہ ہوتا ہے جو شمع پہ جلتا ہے ایک پروانہ دفتروں میں ہوتا ہے جو ایک افسر دوسرے افسر کو بھیجتا ہے اسے پروانہ کہتے ہیں اللہ نے پروانہ دیا ہے کس کو فرشتوں کو وہ کیا کریں گے کہ پروانہ لیے ہاتھ میں ڈھونڈیں گے فرشتے کہ آل محمد کے وفادار کہاں ہیں جو ان کا سوئے غریباں خیال ہو جائے تو بے قصوں کو بھی تو بے قصوں کو بھی حاصل کمال ہو جائے نگاہ سرور کونین کا یہ ہے اعجاز وہ جس کو پیار سے دیکھیں بلال ہو جائے اور بلال کہتے ہیں میرے دل میں ہے عشق محمد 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 مجھے دوزخ کا کھٹکا نہیں ہے میرے دل میں
محمد کے منگتو آؤ آؤ محمد کے منگتو
اپنی رحمت سے بھر لو کیوں بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا اللہ پاک دی نظر وچ کچھ نہیں باویں شکلوں صورتوں چند ہووے کوڈی مل نہیں اودا خدا اگے باویں قارون نالوں دولت مند ہووے کلے علم نال راضی نہیں رب ہوندا باویں کول کتاباں دی پڑھ ہووے رفیق رب تے اونوں پسند کردا بس محمد نو جیڑا پسند ہووے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں کتنی ملی خیرات نہ پوچھو ان کا کرم بس ان کا کرم ہے ان کے کرم کی بات نہ پوچھو بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ حشر میں شان بخشش دکھائی جائے گی سجائی جائے گی سب رسولوں کی محفل سجائی جائے گی جب سواری محمد کی لائی جائے گی سواری محمد کی لائی جائے گی ان کے صدقے میں رحمت ڈلائی جائے گی بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا نہیں جب مدینے کی بات ہوتی ہے ہوتی ہے جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے حضور جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو رقص میں کائنات ہوتی ہے حسن ہوتا نہیں حسینوں میں یا رسول اللہ تیرے رخ کی زکات ہوتی ہے بٹ رہا ہے محمد کا صدقہ مانگ لو جس نے مانگا سامعین گرامی جو میں یہ آپ کے سامنے ابھی شعر پڑھنے لگا ہوں آپ نے پوری توجہ سے اس پہ توجہ دینی ہے کیا آج تک فیض جاری ہے ان کا آج تک ہم یہاں سے پڑھیں وہ وہاں پہ سنیں آہا آج تک فیض جاری ہے ان کا کون کہتا ہے ملتا نہیں ہے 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 Ah!
قرآن تو پوچھیا سلمان تو پوچھیا کمبر تے سلمان تو پوچھیا کمبر تے سلمان تو پوچھیا کمبر تے سلمان تو پوچھیا سب نے دسیا یک زبان سب نے دسیا یک زبان جو بھی ملیا پنج تن دا صدقہ ملیا جو ہے کملی والے کا بھکاری جو ہے کملی والے کا بھکاری وہ تو در در کا منگتا نہیں ہے جو ہے کملی والے کا بھکاری وہ تو در در کا منگتا نہیں ہے جو ہے کملی والے کا بھکاری وہ تو در در کا منگتا نہیں ہے جو ہے کملی والے کا بھکاری در در دی در در نالوں ایک دردہ ہو کے بیج در در دی در در نالوں ایک دردہ ہو کے بیہ جا او غیران دیا وڑکا چھڑ دے غیران دیا وڑکا چھڑ دے او غیران دیا وڑکا چھڑ دے پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا او پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا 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 او جنت تیرے پیر چومے گی پر پنج تن دا ہو کے چھڑ دے پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا او سانو دسیا لال کلندر نے پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا عاشقا نے گل پایا ایہو گہنا ہے پیر فتح شاہ سرکار دا وی ایہو گہنا ہے پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے کیونکہ شوق نجات ہے تو وسیلہ تلاش کر کام آئے گا صرف تم کو وسیلہ حسین کا کیونکہ نانا کو ماں کو باپ کو بھائی کو دیکھ لو مالک بہشت کا ہے قبیلہ حسین کا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا پنج تن دا ہو کے بیٹھ جا حسن یوسف تو اپنی جگہ ہے حسن یوسف تو اپنی جگہ ہے آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے
دانا تھوڑی سی بری گل معرفت والی مول آدم دا کنک دا اک دانا گل کیڑی دی سی سلیمان دا مول حضرت سلیمان علیہ السلام جڑے کہ ہر کائنات دی درند پرند چرند جنہ انسانہ دی بولیے سمجھ دے سن آپ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے علم عطا فرمایا سی حضرت سلیمان علیہ السلام دی فوج جا رہی سی نا تے کیڑی نے آواز دیتی کہ زمین چلے جاؤ یہ نہ ہوئے فوج کچل دے وے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کیڑی نو اٹھا کے نا ہاتھ رکھ لیا کہنے لگے کیڑی تو یہ آواز دیتی ہے کہ سلیمان دی فوج تینوں کچل نہ دے اگر ہوں ہاتھ رکھ کے کچل دیا تیری کوئی اوقات ہے تے کیڑی کہنے لگی سونے اگے کوئی نہیں سی ہوں بہت ہو گئی آیا کیڑی کہنے لگی سونے اگے کوئی اوقات نہیں سی ہوں بد گئی جناب سلیمان کہندے اچھا میں تینوں مسلن دی گل کر رہا تے تو کہہ رہی اوقات بد گئی کیویں اوقات بد گئی وہ کیڑی کہن لگی سونے پیاریا محبوبہ اگے میری نسبت سی زمین نال خاک نال ہن میری نسبت ہو گئی اللہ دے نور نال ہن تاں مسلی بھی جاواں تے فنا نہیں بکا ہی بکا مل آدم دا کنک دا اک دانا گل کیڑی دی سی سلیمان دا مل ایک تمبا ہویا اسماعیل دا مل اٹی سوتر دی یوسف سلطان دا مل قسم رب دی دوویں جہان بھی نہیں گالی کملی والے دی شان دا مل آپ جیسا تو کوئی نہیں ہے یہ زمانے سے جبریل کہہ دو یہ زمانے سے جبریل کملی والے سے پردہ نہیں ہے یہ زمانے سے جبریل کہہ دو کملی والے سے پردہ نہیں ہے یہ زمانے سے جبریل کہہ دو سرکار نواز شریف کا آخری شعر ہے توجہ لوگ کہتے ہیں سرکار معراج پہ گئے پہنچ گئے معراج پہ پہنچے ابھی پچھلا مہینہ گزرا رجب جو کہ محبوبوں کے وصل کا مہینہ ہے رجب معراج پہ گئے لیکن جب ارادہ کیا واپسی کا جب ارادہ کیا واپسی کا حق نے فرمایا اے میرے پیارے حق نے فرمایا اے میرے پیارے جب واپسی کا ارادہ کیا نا تو حق نے فرمایا اے میرے پیارے ٹھہرو ٹھہرو ذرا یا محمد ٹھہرو ٹھہرو ذرا یا محمد میں نے جی بھر کے دیکھا نہیں